बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सच के साथ बराह रास्त पीटीवी न्यूज़ इस्लामाबाद स्टूडियो से। नाज़रीन, आज न्यूयॉर्क यूएन जनरल असम्बली का स्पेशल इजलास हुआ। फ़लस्तीन के इशू के हवाले से 10 मई से वहाँ पर इसराइल की फोर्सेस की जानिब से निहत्ते फ़लस्तीनियों पर हमले जारी हैं और इन हमलों के नतीजे में 200 से ज़ायद अफराद शहीद हो चुके हैं, जिनमें 60 से ज़ायद बच्चे हैं और 38 से ज़ायद ख़वातीन शामिल हैं। और ये सिलसिला किसी सूरत भी थम नहीं रहा, बल्कि इसराइली सफाकाना कार्रवाइयों में ज़्यादा इजाफा हो रहा है। और उनके जो वज़ीर आज़म नेतन्याहू, उन्होंने अहदाफ के हसूल तक जंग को जारी रखने का अयादा किया है। बारकैफ आज एक अहम पेशरफ्त हुई, न्यूयॉर्क जनरल असम्बली यूएन जनरल असम्बली का इजलास हुआ, जिससे पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने एक दबंग खिताब किया। उन्होंने अपने खिताब मुख्तसर लेकिन जामे खिताब में मुतालबा किया कि पहली तरजीह होनी चाहिए आलमी बरादरी की। और उन्होंने यूएन जनरल असम्बली से कहा, क्योंकि उन्होंने कहा यूएन सिक्योरिटी काउंसिल कामयाब नहीं रही इस हवाले से भी कि वो एक बयान जारी करें कि जो जंग बंदी या जो जंगी कार्रवाइयां हैं इनको रोका जाए। लिहाजा यूएन जनरल असम्बली से मुतालबा किया कि पहली तरजीह होनी चाहिए कि जंग बंदी कायम की जाए। जो हॉस्टिलिटीज़ हैं, क्योंकि एक तरफ उन्होंने बड़ा अच्छा जुमला इस्तेमाल किया कि काबिज हैं और दूसरी तरफ जो लोग ओप्रेस्ड हैं, मकबूज हैं, उनके दरमियान ये जंग है। और ये जंग तो जाहिर बात है एक अनइक्वल्स के दरमियान जंग हो रही है। साथ में उन्होंने ये भी मुतालबा किया कि जंग बंदी हो। दूसरा, बैन अक़वामी फोर्स तैनात की जाए और सिविल ऑब्जर्वर्स भी वहां पर जाएं जो कि हालात का जायजा लें, क्योंकि एक ह्यूमन ट्रेजेडी बन रही है। 50,000 से ज्यादा फलस्तीनी बेघर हो गए जब से ये 27 रमजान से कार्रवाइयां शुरू हुई और अल जरा से इब्तिदा हुई, फिर अल मस्जिद अल अक्सा किबला अव्वल पे हमला आवर हुए, फिर गजा और अब मगरबी किनारे पर भी ये हमला आवर हैं। इसके साथ साथ पाकिस्तान की जानिब से उन्होंने कहा कि पाकिस्तान जो है वो आलम इस्लाम की आवाज़ बनेगा और पाकिस्तान हम आवाज़ है तमाम इस्लामी ममालिक के साथ कि ये जो एक इलीगल ऑक्यूपेशन है और इलीगल ऑक्यूपेशन को जस्टिफाई करने के लिए जो अब हमले किए जा रहे हैं, इनको ख़त्म किया जाए और इसमें अक़वाम मुत्तहिदा अपना किरदार अदा करे, क्योंकि ये इशू यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल पे बहुत पुराना इशू है। कश्मीर की तरह 80 ज़्यादा करारदादें हैं। सर, इस हवाले से हम गुफ्तगू करेंगे कि ये जो आज यूएन जनरल असम्बली का इजलास हुआ, इसका क्या इम्पैक्ट हो सकता है। तजियाकारों से इस हवाले से ज़रूर सवालात हम सिलसिले में उठाएंगे। हमें ज्वाइन किया है यूएस अमेरिका से हमारे लिए बहुत ही मोहतरम है, वहाँ से हमें डॉक्टर आदिल नजम साहब स्काइप पे ज्वाइन कर रहे हैं। आपका बहुत शुक्रिया। डॉक्टर मारिया सुल्तान साहबा टेलीफोन लाइन पर हमारे साथ मौजूद हैं। आप सरबराह हैं सासी की और इन मामलात पर गहरी नज़र रखते हैं। आप दोनों मौजूद मेहमानों को फॉर्म में वेलकम। मैं न्यूयॉर्क बॉस्टन में मौजूद हैं, न्यूयॉर्क के करीब ही है डॉक्टर आदिल नजम साहब। उनसे जानना चाहूंगा, डॉक्टर साहब बताइएगा, हमने इस पे आज हमारा ये तीसरा शो है। ओआईसी का इजलास हुआ, फिर परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव्स भी मौजूद थे इस्लामी, फिर हमने देखा 5 वज़ीर ख़ारजा इकट्ठे आए, पाकिस्तानी वज़ीर ख़ारजा भी शामिल थे, तुर्की के भी थे, फ़लस्तीन के भी थे, सूडान के भी थे, फिर कल एक इशाइया भी हुआ जिसमें ट्यूनिस के वज़ीर ख़ारजा भी थे, आज तकरीर हुई। आप समझते हैं कि इससे इम्पैक्ट पड़ेगा और आलमी बरादरी का जो ज़मीर है उसको अहले मगरब को झंझोड़ने में कुछ कामयाबी मिलेगी? डॉक्टर साहब देखिए, बहुत शुक्रिया। मेरे ख्याल आज हमने देखा वो एक अच्छी तकरीर आसिया की तरफ से जो यूनाइटेड नेशन में आज इजलास हो रहा है, इसको मौजूद है, जी। वो भी एक अहम और एक अच्छी चीज है। तो इन दो चीजों का बिल्कुल मेरे ख्याल में एक वो है। वजीर खारजा हमारे जो ममालिक के साथ गए, साथ जो है वो फलस्तीन के खारजा को लेके गए, ये एक अच्छा कदम है। तो आपका सवाल है कि क्या अमीर जुड़ने चाहिए, तो वो 70 साल तो गुजरा नहीं। अच्छा। एक चीज से भी नहीं गुजरेगा, लेकिन ये तकरीब, ये इजलास का होना इसलिए अहम है कि मसले को है ये एलिमेंट रखना है और मसले को की नजर में रखना है। इसराइल की कोशिश है कि वो दबा दिया जाए कि ये साइड लाइन किया जाए। हाँ पाकिस्तान डॉक्टर साहब, मुल्कों माजरत के साथ आपकी आवाज़ में थोड़ी ब्रेकेज आ रही है, तो मैं सही सुन नहीं पा रहा। मैं दोबारा आपके पास आता हूं ताकि आपका जवाब मुफस्सिल अंदाज में हमारे व्यूअर सुन सके, चूंकि आपका बड़ा अच्छा तजिया होता है। इतने में डॉक्टर मारियस के सामने, डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम, यही सवाल आपके सामने है। डॉक्टर मारिया सुल्तान साहबा, क्या कहेंगी आप?
I'm sorry, اگر انوار آپ دوبارہ جی سوال سوال یہی repeat ہے، کر اس کا بیک گراؤنڈ یہی ہے کہ فلسطین کی جو سخت صورتحال ہے اس پہ متعدد ہم سفارتی کاوشیں دیکھ رہے ہیں. آج یو این جنرل اسمبلی کا اجلاس ہوا، وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی صاحب نے بھی تقریر کی، ایک اچھی جامع تقریر تھی. آپ سمجھتی ہیں کہ ان ایفرٹ سے عالمی ضمیر کو جھنجھوڑنے میں کامیابی ملے گی؟ اسرائیل کی جو ہٹ درمی ہے اس کو پیچھے کرنے میں، جنگ بندی میں کوئی پیش رفت ہو سکتی ہے، حتمی پیش رفت؟ انوار صاحب آپ نے بہت اہم سوال کیا ہے. دیکھیں اگر آپ فلسطین کے مسئلے کو پیچھے سے دیکھتے ہیں یا تاریخی پس منظر میں دیکھتے ہیں تو ہمیں دو تین چیزیں نظر آتی ہیں. فلسطین واحد معاملہ ہے کہ جہاں بین الاقوامی اداروں نے ایک بہت مفصل کردار ادا کیا، لیکن اس مفصل کردار کے اندر پہلے جو ہے تمام جو عرب ممالک تھے اس کے اندر فریق کے طور پر کھڑے ہوئے، اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان نے بھی کلیدی کردار ادا کیا. کا جنرل اسمبلی کا اجلاس ہے، اس کو یونائٹ پیس یعنی کہ اگر امن کے لیے متحد ہوتے ہیں، اور اس کے بعد جو یو این سیکورٹی کاؤنسل ہے جو اس سال نہیں ہے کیونکہ اس کا ایک رائٹ ہے. اگر آپ نے ایسی صورتحال سے نکلنا ہے تو یونائٹڈ نیشن جنرل اسمبلی کے اندر ایک ریزولوشن ہے جو پاس کی جا سکتی ہے، اور جو فلسطین کے لیے 1973 میں پاس کی گئی، اور اس کے تحت نہ صرف اسرائیل کے اوپر سینکشنز لگ سکتی ہیں لیکن اسرائیل کے خلاف ایک جنگ کی اقوام متحدہ کی طرف سے بھی ایک جنگ کا آغاز کیا جا سکتا ہے. لیکن اس وقت مسئلہ ان کوششوں کا نہیں ہے کہ یہ کوششیں کیا سچ مچ پریشر ڈال سکتی ہیں، یقیناً ڈال سکتی ہیں. لیکن مسئلہ اس وقت یہ ہے کہ کیا جو عرب ممالک ہیں اور جو مسلمان ممالک ہیں، کیا ان کی حکومتیں اس وقت متحد ہیں فلسطین کے معاملے پہ، اور کیا وہ اس کے لیے ایک جامع جو ہے کردار ادا کر رہی ہیں یا نہیں. افسوس کی بات یہ کہ ابھی تک وہ آپ کو کردار نظر نہیں آ رہا، نہ مصر کی طرف سے، نہ ہی سعودی عربیہ کی طرف سے، اور نہ ہی ایک لحاظ سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ اسلامی ممالک کی طرف سے جہاں قطع کلام کے فلسطین کو یہ لیے، چیز قطع دی ہے. کلام ڈاکٹر صاحب، مصر اور شام نے تو کوشش کی، اردن نے کوشش کی اور ایکسس بھی دی ہے غزہ کے لیے ایجپٹ میں، لیکن وہ اس کو کوئی پذیرائی نہیں ملی. دیکھیں اگر آپ یاد ہوگا آپ کو، اگر فلسطین کے معاملے پہ دیکھتے ہیں تو کیمپ ڈیوڈ جو ہے، اور اگر آپ 1973 کی عرب اسرائیل جنگ دیکھتے ہیں، یا اس کے بعد جو سب سے زیادہ آپ ایک لحاظ سے کہہ سکتے ہیں جو آئل کنٹریز کے لیے، او سی ای کنٹریز کے لیے ایک بہت بڑا ایک کلیدی فیصلہ تھا، وہ یہ تھا کہ انہوں نے تیل بند کر دیا تھا تمام یورپین اور امریکہ کی. اور اس کے بعد جو ہے نہ صرف اسرائیل پر پریشر پڑا تھا، لیکن کیمپ ڈیوڈ اکارڈ جو ہے اس کے ساتھ جو ہے باقی جو معاملات ہیں وہ بھی کرنے کی کوشش کی. اس وقت مسئلہ یہ ہے، جیسے میں نے کہا کہ یہ جو سرنگیں جس کے اوپر میں تھوڑا موبائل اپنے سامنے رکھیے گا، آپ کی آواز بیچ میں سے مس ہو جاتی ہے پلیز. میں نے کہا یہی بات ہے کہ اس وقت جو ہے آپ کے پاس 1973 والی صورتحال نہیں ہے. اس وقت جو ہے آپ کے پاس جو عرب ممالک ہیں وہ اس وقت اسرائیل کے ساتھ جنگ لڑنے کے لیے تیار نہیں ہے، اور نہ ہی آپ کو آئی میٹ کی طرف سے کوئی اس قسم کی صورتحال نظر آ رہی ہے. جب تک آپ ایک جنگی طور کے اوپر فلسطینیوں کے ساتھ کھڑے نہیں ہوتے، جب تک آپ ایک مفصل جواب نہیں دیتے جو بطور مسلم ممالک آپ کو دینا چاہیے فلسطین کے معاملے پہ، آپ اسرائیل پہ اس قسم کا پریشر جنریٹ نہیں کر سکیں گے. ٹھیک، ایک تو آپ نے کہا کہ ایز اے مسلم ممالک جب تک سے ہم جنگی بنیادوں پر، اور آپ نے کہا جیسے تیل کی ترسیل روکی گئی تھی، اگر اس طرح کے اقدامات نہیں اٹھاتے تو پریشر نہیں بن پائے گا. ایسا ہی ہے ڈاکٹر صاحب، میں صحیح سمجھوں؟ جی بالکل ایسے، بالکل ایسے، کیونکہ اس وقت معاملہ یہ ہے کہ یہ صرف جو جس معاہدے پہ یہ لوگ پہلے کاربند تھے کہ 2 ریاستیں اور 2 دارالحکومت یروشلم میں بنیں گے، وہ اب وہ نہیں بنانا چاہ رہا اسرائیل جو ہے یروشلم سے تمام فلسطینیوں کا انخلا چاہتا ہے. اور اس انخلا کے ساتھ ساتھ وہ یہ بھی چاہتا ہے کہ جو فلسطینی ریاست ہے وہ بالکل محکوم ہو جائے ایک طرح سے بالکل اسرائیلی حکومت کی، اور ان کا کیپٹل بھی نہ ہو. تو جب کیپٹل آپ یروشلم سے نکال دیتے ہیں تو پھر فلسطینی ریاست کا جو قیام ہے، اس کی جو بنیاد ہے وہ ختم ہوتی ہے ایک طرح سے، کیونکہ اس میں پھر آپ ان کو ایک ریفیوجی اسٹیٹس سے بھی نکال کے ایک اور جگہ پہ لے کے جائیں گے. یہ ایک ایسی مثال ہے جو تمام جو معاہدے ہوئے ہیں اسرائیل کے ساتھ ابھی تک فلسطین کے اور عربوں کے، ان سب کی مخالفت بھی کر رہی ہے اور ان سب کے برعکس بھی ہے. ٹھیک ہے، ذرا میں چاہوں گا کہ اگر ڈاکٹر عادل صاحب سے رابطہ ہو یا اعجاز چودھری صاحب سے اگر ہمارا رابطہ ہو سکے. لیکن جی ڈاکٹر عادل انجم صاحب، سر آپ سے اب مجھے سن پا رہے ہیں سر؟ جی بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. یہ اپنا پلیز جواب مکمل کیجیے گا، بیچ میں تھوڑا سا چونکہ آڈیو بریک تھا تو اس لیے میں چاہوں گا دوبارہ آپ کو ہمارے پی ٹی وی کے ویورز سن پائیں کہ آپ کیا کہہ رہے تھے ہمارے سوال کے نتیجے میں. دیکھیں آپ نے جو پوچھا تھا کہ یہ جو آج میٹنگ ہوئی یونائٹڈ نیشنز میں اور اس کے بعد وہاں تقریریں ہوئی جس میں پاکستان کے وزیر خارجہ کی تقریر ہوئی
وہ مؤثر ہو سکتی ہے یا نہیں ہو سکتی. تو میرے خیال میں اچھی تقریر, میرے اچھا. خیال میں اجلاس ہوا, یہ بہت اچھی بات ہے. ہم، اور اجلاس کا ہونا خود ایک اچھی بات ہے, تو وہ مسئلے کو ایلیویٹ کرتا ہے, وہ مجبور کرتا ہے اسرائیل کے ایمبیسڈر کو کہ وہ آپ کو کچھ بات, ہم، وہ مجبور کرتا ہے امریکہ کے ایمبیسڈر کو کہ وہ آپ کو جواب دے. لیکن یہ سوچنا کہ تقریروں کی وجہ سے سب حل ہو جائے گا, ایسا نہیں. تو ایک تقریر سے مسئلہ حل نہیں ہوگا. مسئلے کے لیے ہمیں مسئلے کو ایلیویٹ کر کے اس کو ایلیویٹ نہیں رکھنا ہوگا. میرے خیال میں ڈپلومیٹک اسٹریٹجی یہ ہونی چاہیے کہ کس طرح ہم اس کو بار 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 ہر ہم، ان اے وے, اسرائیل یہ چاہے گا کہ یہ اگنور ہو, تقریریں ہوں گی یہ اب آگے تک. ٹھیک. ہماری مطلب مسلمان ملک کو کوشش کرنی چاہیے کہ جناب اس کو آپ اگنور کرتے, ہم خاموش نہیں رہیں جب تک اس مسئلے کی جو کارروائی ہے وہ یونائٹڈ نیشن میں نہ. ٹھیک ہے. اور دوسرا میں چاہوں گا یہ جو سر آپ نے کہا کہ تقریر ان کی اچھی تھی, کچھ انہوں نے نکات اٹھائے, بین الاقوامی فورس کی بات کی, اس کے علاوہ یونائٹڈ نیشن سیکورٹی کاؤنسل اور جنرل اسمبلی سے کہا کہ ان ہاسٹیلیٹیز کو, جنگ بندی کو روکنے کے لیے اقدامات اٹھائے جائیں. وہاں پر جس طرح ہیومن ٹریجڈی ہو رہی ہے, میڈیکل ایک ہنگامی صورتحال ہے, اس کے لیے سٹیپس لیے جائیں. ڈاکٹر عادل صاحب کیا بیانیہ ہے, کیونکہ ظاہر بات ہے امریکہ ایک بہت بڑا اتحادی ہے اسرائیل کا, اور ہمیں تو امید لگائی ہوئی تھی کہ امریکی صدر جو بائیڈن, جن کا اب میڈیا رپورٹ کر رہا ہے کہ شاید ان کا صبر کا پیمانہ لبریز ہو رہا ہے اور ان کی ایک ہفتے میں 4 کالز ہو گئیں اور وہ کہہ رہے ہیں کہ اس میں ایک جنگی کارروائی میں کمی لائی جائے, وہاں کوئی ایسی رائے عامہ بن رہی ہے کہ اسرائیل جو اب کر رہا ہے, جو ہمیشہ سے کر رہا ہے اور بہت زیادتی ہے اور نہتے فلسطینیوں کو جو ہے وہ ظلم و ستم کا نشانہ بنایا جا رہا ہے. میں آپ سے جاننا چاہوں گا کوئی تمام یہ جو بیانیہ ہے اس سے کوئی رائے عامہ میں تبدیلی آ رہی ہے امریکہ میں؟ دیکھیں امریکہ کی پالیسی میں تبدیلی نہیں آ رہی, لیکن رائے عامہ میں شاید آ رہی ہے. اچھا. آئی ہوپ کہ رائے عامہ میں آ رہی ہے, اور ہمیں نظر یہ آ رہا ہے کہ ہم نے خصوصاً جو گزشتہ ویکینڈ پہ مظاہرے دیکھے یہاں امریکہ میں, ہم، نیو یارک میں, بoston میں, ہر شہر میں, ان کی مقدار تعداد لوگوں کی بھی زیادہ تھی اور جو لوگ تھے وہ بھی مختلف تھے. ایک طرح سے سوشل میڈیا نے یہ کیا ہے کہ جو آوازیں, جو تصویریں, جو حقائق مین اسٹریم میڈیا دبا سکتا تھا, اب وہ دب نہیں سکتا. ہم، اب وہ ہر ایک کے سامنے ہوتا ہے. ایک بچی کے جو خون زدہ جوتے ہیں, اس کی تصویر دیکھ کے وہ یہ نہیں سوچتا کہ یہ بچی مسلمان ہے یا فلسطینی ہے. ہم، ایک باپ یہ سوچتا ہے یا ایک ماں یہ سوچتی ہے کہ یہ میری بچی ہو سکتی ہے. ہم، تو اس لحاظ سے ایک طرح سے ہمیں پریشر نظر آ رہا ہے. ہمیں کانگریس کے اندر بھی جو ایک ڈیموکریٹس کی کم از کم ایک گروہ ہے, چاہے چھوٹا ہو, لیکن وہاں سے ہمیں تبدیلی نظر آ رہی ہے. وہ پولیٹیکل پریشر ضرور بائیڈن صاحب پہ پڑے گا, لیکن بالعموم یونائٹڈ اسٹیٹس چاہے ڈیموکریٹ ہو چاہے ریپبلکن ہو, اس کا جو اسرائیل کے ساتھ ایک پالیسی لنک ہے وہ رہے گا. تقریر اگین جو ان کی تھی وہ اچھی تھی, اس لیے بھی اچھی تھی کہ انہوں نے کچھ جو ہے سجیشنز دی جن کا آپ نے بھی ذکر کیا. لیکن یہ سوچنا کہ جناب کیونکہ انہوں نے سجیشن دے دی کل یونائٹڈ نیشن ایسا کر دے گا, ہم، وہ ایسا نہیں ہوگا. میرے خیال میں ایک اور جو اہم تقریر تھی وہ بیچارے, اور میں بیچارہ جان کے کہہ رہا ہوں, جو بیچارے یونائٹڈ نیشنز کے سیکرٹری جنرل ہیں جی. ان کی تقریر تھی. جو پہلی تقریر ہوئی جی. یونائٹڈ نیشن سیکرٹری جنرل کی, ان کی جو بے بسی تھی وہ بھی اس سے ظاہر تھی. ہاں. ہی واز ویری مچ سیئنگ کہ یار یہ جو ہو رہا ہے یہ ہر قسم کے بین الاقوامی قانون کے خلاف ہے. لیکن ان کی تقریر میں ایک بے بسی بھی یہ تھی کہ میں یونائٹڈ نیشن کا سیکرٹری جنرل ہوں گا, لیکن ایسا نہیں ہے کہ میں مسئلے کا حل کروں. سو میرے خیال میں یہ باتیں کرنا جو ہے یہ ضروری ہے کہ کہیں کہ جناب ایک عالمی فورس ہو اور ایک عالمی اس پہ مانیٹرنگ ہو, لیکن کہنے اور کرنے کے بیچ میں جو سیاست ہے وہ اس وقت بھی بہت لاپ سائڈ ہے. میرے خیال میں اگر کوئی جنگ ہے تو یہ ہتھیاروں شتیاروں والی جنگ نہیں ہے, نہ ہماری اوقات ہے, نہ ہم پہلے کر سکیں نہ بعد میں کر سکیں گے. لیکن اگر کوئی جنگ ہے, اگر کوئی بیٹل, تو وہ نیریٹو کی بیٹل ہے. ٹھیک. اور نیریٹو کی بیٹل میں اس بار ہمیں ایک تبدیلی نظر آ رہی ہے. اب سوال یہ ہے کہ ہم بحیثیت مسلمان ملک اس تبدیلی کو ایمپلیفائی کیسے کریں. ٹھیک. دیٹس ویری امپورٹنٹ پوائنٹ. میرے ساتھ ہی رہے گا آپ بھی ڈاکٹر صاحب. ابھی ہمیں اعزاز چودھری صاحب نے جوائن کیا ہے, سابق سیکرٹری خارجہ, پاکستان کے امریکہ میں سفیر رہ چکے ہیں. اعزاز چودھری صاحب السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. بہت شکریہ سر آپ نے ہمیں وقت دیا. ڈاکٹر عادل نجم صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, ڈاکٹر ماریہ صاحبہ ہیں. میں آپ سے جاننا چاہوں گا, آپ امریکہ میں پاکستان کے سفیر رہ چکے ہیں اور ترجمان رہ چکے ہیں, ہمارے سیکرٹری خارجہ. سر یہ یو این جنرل اسمبلی کا اجلاس, اس کی سمبولک ویلیو تو اہم ہے, جیسے ڈاکٹر عادل نجم صاحب کہہ رہے تھے کہ تقریر ہونی چاہیے. ظاہر بات ہے اس سے ایک پریشر بلڈ ہوتا ہے, اور اب یہ بیانیے کی جنگ ہے, لیکن
मुतालबा करने और होने में बहुत फ़र्क है। और मैं इनसे एग्री करता हूँ कि यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल एंटोनियो गुटेरेस की स्पीच मैंने भी सुनी और मुझे भी ताज्जुब हो रहा था कि वो खुद कह रहे हैं कि जुल्म हो रहा है, उसको ख़त्म होना चाहिए। लेकिन वो एक यूनाइटेड सिक्योरिटी काउंसिल की शूमी किस्मत, वो ऐसे वीटो की पावर है कि कोई भी सुपर पावर इस दफ़ा अमेरिका उसको वीटो कर देता है। क्या कहेंगे सर आप, क्या वे फॉरवर्ड होना चाहिए? हम बात भी कर रहे हैं, आज शामिद कुरैशी जी भी कह रहे थे, उन्होंने तो कहा भी और कि जो पाकिस्तान के हवाले से, जो पाकिस्तान में कल यहाँ पर इस्लामाबाद और पूरे पाकिस्तान में यौम फ़लस्तीन भी मनाया जा रहा है, इससे बढ़कर क्या किया जा सकता है? जी, ये बात तो दुरुस्त है। मैं आदिल नजम साहब की तकरीबन तमाम बातों से पूरी तरह इत्तेफाक करता हूँ कि एक बेबसी की कैफियत तो है। अब देखें ना, पूरी अक़वाम मुत्तहिदा सवाए अमरीका के ये चाहती थी कि सीज़ फायर हो जाए, जी लेकिन वहाँ निज़ाम ऐसा है कि जो ताकतवर मुल्क है, वीटो पावर है, वो नहीं होने देगा। और अमेरिका के अंदर भी कोई मोनोलिथ नहीं है, एक आवाज़ नहीं है। यकीनन उसमें बहुत सारी आवाज़ें हैं जो उसके इस सीज़ फायर को शायद चाहेंगे अवामी सतह पर भी। लेकिन हकीकत ये है कि जो जूइश लॉबी है अमेरिका में, वो इतनी ताकतवर है कि मेजॉरिटी ऑफ सेनेटर और कांग्रेसमैन एंड कांग्रेस वुमेन उसको फॉलो करते हैं। उससे प्रेसिडेंट बाइडेन भी नहीं निकल सकता, कोई भी नहीं निकल सकता। और उसका अमली इजहार जब सिक्योरिटी काउंसिल में करारदाद पेश की गई कि सीज फायर किया जाए, तो वो अमेरिका ने वो नहीं होने दिया, बल्कि पता नहीं एक सस्टेन्ड पॉज की बात की। तो ये साफ जाहिर है कि ये ताकत के इस्तेमाल और ताकत की जंग है। लेकिन जिस तरह आदिल नजम साहब ने कहा, उस दिन भी मेरे साथ ये किसी और प्रोग्राम में भी थे कि बैटल ऑफ नैरेटिव्स जो है वो आजकल ज्यादा इम्पोर्टेंट हो गई है। लेकिन हकीकत यह है कि बैटल ऑफ नैरेटिव्स में भी मुसलमान ममालिक जो हैं वो थोड़ा पीछे हैं। अभी भी मैं आज दोपहर को हिसाब लगा रहा था कि यूरोप के कौन से मुल्क ने कौन कौन सा एक्शन लिया है या क्या कौन कौन सी चीजों की डिमांड की है। किसी ने कहा कि आप उनकी बाइकआउट करें इसराइल की, उनका, लेकिन मुसलमान ममालिक ने ये काम जो है वो नहीं किया सिवाय चंद एक। मुझे खुशी है कि पाकिस्तान जो है उन ममालिक में शामिल है जो हक के लिए पहले भी आवाज उठाता रहा था और आज भी उठा रहा है। और बड़ी अच्छी बात है कि हमारे वज़ीर ख़ारजा ने इस वक्त एक अच्छी सफारतकारी की है और साथ ही साथ तुर्की ने भी हमेशा इस किस्म की मिसालें तय की हैं। लेकिन हकीकत यही है कि इसराइल को नजर आ रहा है कि उसकी पुष्ट पर जो दुनिया की सबसे बड़ी ताकत है वो मौजूद है और वो उसको समझौता करने के लिए उस पर कोई दबाव खास नहीं है। लेकिन हमें कुछ उम्मीद पैदा हुई थी जब प्रेसिडेंट बाइडेन का ये बयान आया कि उन्होंने नेतन्याहू से बात की है और हमें उम्मीद रखनी चाहिए, अल्लाह करे कि ये कुछ अकल उनको आ जाए। अगर इसराइल का ये ख्याल है कि वो फलस्तीनियों की जिंदगी अजीरन बना कर तो वो खुद पुरअमन हो जाएगा, तो वो भी शायद अपने तारीख का मुतालिया सही तरीके से नहीं कर रहा है। हमें आवाज उठाते रहना चाहिए, मैं बिल्कुल इत्तेफाक करता हूँ इस बात से, और कहते रहना चाहिए। हक को हक कहना भी जो है वो बहुत जरूरी है, खुसूसन हमारे अपनी फेथ के हिसाब से। ये आपने अमेरिका की आपने बात की, डॉक्टर साहब ने बात की, डॉक्टर मारिया भी हमारे साथ मौजूद हैं, वो कह रही थी, फिर मैं उनके पास जाऊंगा एजाज चौधरी साहब, कि इस्लामी ममालिक को चाहिए कि वो जिस तरह एक्शन इनको लेना चाहिए उस तरह नहीं ले रहे। तेल की बंदिश, उन्होंने कहा 73 की वॉर थी तो सप्लाई ऑफ ऑयल को सस्पेंड कर दिया गया था। आप समझते हैं कि 58 ममालिक हैं, बहुत बड़ा ब्लॉक बन सकता है और बहुत बड़े ज़खायर से माला माल हैं, अपना हुजम रखते हैं। अगर ये सारे इकट्ठे हो जाएं और प्रेशर डालें तो बेशक अमेरिका पीछे खड़ा हो, कोई इजराइल जो है वो इसका दबाव तो लेगा ना फिर ऑब्वियसली, और पूरी दुनिया लेगी। नहीं, मैं आपको बताऊं कि ये एक गैर हकीकत पसंदाना बात आपने कही है। ओआईसी जो है वो इतनी मुतहिद नहीं है जितनी आप कहते हैं। ओआईसी के अंदर बहुत सारे ऐसे ममालिक है जहां मुस्लिम मेजॉरिटी भी नहीं है, 20% भी नहीं है, कुछ तो 7%, 6%, 8% है। तो एक तो दूसरा, फिर उनकी आपसी इख्तलाफात बहुत ज्यादा है आपस के जो मुस्लिम वर्ल्ड के अंदर। तो इस वजह से उस किस्म का इत्तेहाद वो करना कि वो बाकायदा कोई एक्शन ले लेंगे उसके ऊपर, वो कामयाब पहले भी नहीं हुआ और अभी भी नहीं हुआ। हाँ, ये जरूर है कि अल-कुद्स के मामले में और फलस्तीन के मामले में हमेशा से ओआईसी ने आवाज उठाई है और उस पर इख्तलाफ से राय नहीं हुआ है, तो वो तो जरूर है।
لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جو چیز ڈویبل تھی اور ہے وہ یہ ہے کہ کم از کم جن مسلمان ممالک کے سفارتی تعلقات تھے ان کے ساتھ وہ اس کو اگر ڈاؤن گریڈ کرتے ہیں. کچھ ایک یورپی ملک نے کہا کہ جی اسرائیل کی پروڈکٹس سے بائیکاٹ کیا جائے. اگر وہ مسلمان ممالک جو کرنا چاہتے ہیں کر سکتے ہیں, ساری OIC نہ کرے لیکن کم از کم جو بڑے بڑے مسلمان ممالک ہیں جو لائک مائنڈڈ کی شکل اختیار کر سکتے ہیں وہ اگر کم از کم اس قسم کے 2-4 سٹیپس اگر لیں تو پھر بھی رائے عامہ میں جو ہے وہ تھوڑی سی استوار ہوگی اور اسرائیل کو بھی پتا چلے گا کہ نہیں جی یہ جو میں کام کر رہا ہوں یہ درست نہیں ہے. یورپ اس وقت خاص طور پر مشکل پوزیشن میں ہے کیونکہ یورپ نے ہمیشہ ہیومن رائٹس کا چیمپئن بننے کی کوشش کی ہے. وہ جہاں جہاں دنیا میں اسپیشلی جو ڈیولپنگ کنٹریز تھے ان کو بڑا لتاڑتے تھے کہ آپ کے ہیومن رائٹس ٹھیک نہیں ہے. تو آج اس سے زیادہ بھیانک بشری حقوق کی خلاف ورزی تو کہیں بھی نہیں دیکھی گئی. ٹھیک ہے, ایسے میں یورپ جو ہے وہ اس کا بھی بہت فرض بنتا ہے. لیکن امریکہ کی وجہ سے اور امریکہ کے دباؤ کی وجہ سے میرے خیال میں اسرائیل جو ہے اس کا ہاتھ روکنا مشکل ہو. اعزاز صاحب میرے ساتھ رہے گا. عادل صاحب آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ میں ذرا ڈاکٹر ماریا کا ایک کمنٹ لے کے پھر میں آپ کے پاس آتا ہوں. ڈاکٹر ماریا صاحب ڈویبلز وہ بتائیں, ڈاؤن گریڈ کیے جا سکتے ہیں اپنے تعلقات. اعزاز چودھری صاحب نے بائیکاٹ کی بات کی ہے, آپ ان کی کموڈیٹیز کا بائیکاٹ کر سکتے ہیں اور دوسری سینکشنز بھی لگائی جا سکتی. کم از کم وہ ممالک جو بڑے ممالک ہیں, اور انہوں نے کہا یہ غیر حقیقت پسندانہ ہے اگر توقع کی جائے کہ پوری جو OIC اور 58 اسلامی ممالک ہیں وہ یکجان یک قلب ہو جائیں گے اسرائیل کے خلاف. کیا کہیں گی آپ؟ دیکھیں میں نے آپ کو پہلے ہی کہا تھا کہ اس وقت جو ہے آپ کے پاس اسلامی ممالک کے اندر وہ لیڈرشپ موجود نہیں ہے جس کے تحت جو ہے آپ 1973 والی صورتحال کو دوبارہ پیدا کریں. آپ نے سوال یہ کیا تھا کہ کیا ہم کر سکتے ہیں. آپ کر ضرور سکتے ہیں. کیا اس وقت آپ متحد ہیں؟ نہیں, آپ اس وقت متحد نہیں ہیں. کیا آپ کے پاس اسلامی ممالک میں یہ لیڈرشپ موجود ہے جو یہ کام کر سکے؟ نہیں. ہاں صرف ایک چیز ضرور ہے, وہ یہ ہے کہ اگر پاکستان کی عوام کی طرح جو باقی اسلامی ممالک کی عوام باہر نکلتی ہے اور یہ باہر نکل کے اپنی گورنمنٹ پہ پریشر ڈالتی ہے تو پھر آپ کچھ عملی اقدامات کر سکتے ہیں جو عملی اقدامات پھر ایک انٹرنیشنل پریشر بن سکتے ہیں اسرائیل کے. لیکن اگر آپ یہ کام نہیں کرتے تو یہ ممکن نہیں ہے کہ فلسطینی اپنے حق کے لیے صرف جو ہے سوائے غلیل اٹھانے کے یا سوائے سوشل میڈیا کے اوپر یا ان چیزوں کے اوپر اس کے علاوہ کھائیں اور کسی جگہ پہ ایک مؤثر طریقے سے ایک مؤثر آواز کے طور پہ باہر نکل سکیں. تو اس وقت جو تمام تر ذمہ داری ہے فلسطینی مسئلے کی وہ اس وقت مسلمانوں کے اوپر ہے. کیونکہ دیکھیں اس وقت یہ مسئلہ صرف فلسطین کا نہیں ہے, مسجد اقصیٰ کا بھی ہے. اور یہ بھی ہے کہ مسجد اقصیٰ کا مستقبل کیا ہوگا, کیونکہ ابھی جو صورتحال نظر آ رہی ہے, جو باتیں نظر آ رہی ہیں اور جس بنیاد کے اوپر اسرائیل کو نظریاتی طور پہ رکھا گیا, اس میں اگر آپ دیکھیں, اگر کچھ عرصہ پہلے, اگر آپ کو یاد ہو, ابھی کچھ 1-2 مہینے پہلے کی بات ہے, جو اہم اسلامی ممالک تھے جیسے سعودی عربیہ, UAE, بحرین, ان سب ممالک سے اسرائیل نے اپنے سفارتی تعلقات کو استوار کیا. آپ پہ بہت پریشر تھا کہ آپ بھی جو ہے اسرائیل کو مان لیں. سعودی عرب سے تو استوار نہیں ہوئے نا. ہاں, اور اس کے بعد ظاہر ہے جب آپ یہ مان لیتے ہیں اور اس وقت اگر 1.5 لاکھ بندے UAE آ رہے ہیں جو یہودی ہیں اور جو ان کی جو ہے نقل و حرکت شروع ہو چکی ہے اور فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کے بہت سارے تانے بانے جو ہیں ادھر ملنا شروع ہو جائیں, تو یہ حکومتیں آپ کی اس طرح مؤثر نہیں رہتی اسلامی موقف کے اوپر. اس لیے اس وقت پریشر صرف اسلامی عوام نکال سکتے ہیں, اور اگر وہ باہر نکلتے ہیں اور یہ پریشر کنٹینیوس ہوتا ہے, ان کی جو نیشنل پارلیمنٹس ہیں, جو باقی اپوزیشن پارٹیز ہیں, باقی پارٹیز حکومتوں کو پہ پریشر ڈالتی ہیں یا ہیں, تو پھر آپ کچھ کر سکتے ہیں. ادروائز آپ اس وقت ایک بہت ہی یہ مسلم امہ پہ فلسطین پہ یہ ایک بہت ہی میرے خیال سے بھیانک وقت ہے. اس کی مثال آپ کو عرب اسرائیلی کانفلکٹ یا فلسطینی کانفلکٹ میں نہیں نظر آتی. یہ شاید آپ کو 1973 عرب اسرائیلی جنگ کے اندر بھی نہیں تھی, کیونکہ اس صورتحال میں بھی آپ پاس کچھ لوگ کھڑے تھے جو فلسطینیوں کے ساتھ تھے. اس وقت وہ صورتحال نہیں ہے. اس وقت نہ تو آپ نے ان کی انتفاضہ ہے, لیکن ایک بات ضرور ہے, یہ جو ہے بات اسرائیل کے لیے بھی مسئلہ ہے, وہ یہ ہے کہ اگر تیسری انتفاضہ شروع ہوتی ہے, اور یہ انتفاضہ اگر شروع ہوگی تو یہ یقینی طور کے اوپر جیروسلم کے اندر شروع ہوگی, یہ غازہ میں شروع نہیں ہوگی, کیونکہ جن لوگوں کو نکالا جا رہا ہے وہ جیروسلم سے نکالا جا رہا ہے. اور اگر ایسی صورتحال ہوتی ہے اور تیسری انتفاضہ شروع ہوتی ہے تو پھر مڈل ایسٹ کے اندر, جو مشرق وسطیٰ کے اندر جو صورتحال بنے گی وہ ایک ڈفرینٹ کونوٹیشن کی, ایک ڈفرینٹ کانٹیکسٹ کی ہوئے گی. اس میں ایران کا کردار, اس میں حماس کا کردار, اس میں سیریا کا کردار, یہ ساری چیزیں جو ہیں ایک طرح سے گیم چینجرز بنیں گی. ٹھیک. ڈاکٹر عادل صاحب, یو وانٹڈ ٹو ایڈ سم تھنگ سر, پلیز گو ہیڈ. جی بہت شکریہ, بہت شکریہ. میں اسی جو آپ کا سوال تھا جو آپ بات کر رہے تھے دونوں سے, اسی پہ بات کرنا چاہوں گا کہ کیا کر سکتے. دیکھیں اعزاز چودھری صاحب نے بالکل صحیح کہا کہ جنگ کرنے میں اور کچھ نہ کرنے میں ان کے بیچ میں ایک بہت بڑا فاصلہ ہوتا ہے. اور وہ جو فاصلہ ہوتا ہے اس کو کہتے ہیں ڈپلومیسی, اس
کو कहते हैं सफारतकारी। इसीलिए आज जो तकरीर हुई, आज जो इजलास हुआ, वो इम्पोर्टेंट। अगर हम कोई ट्रेड पे कुछ होता है शायद इम्पोर्टेंट है, लेकिन मेरे ख्याल में मुस्लिम ममालिक के बारे में जैसे पहले भी कहा गया, ना हमें वो यूनिटी है, ना हमें वो इस्तात है कि हमारी इकोनॉमिक प्रेशर की वजह से जो है कोई बहुत ज्यादा तब्दीली आ जाए, लेकिन करना जरूर चाहिए। लेकिन देर आर थिंग्स दैट कैन बी डन, और मेरे ख्याल में अच्छी चीजें वो हैं जो आप कंसिस्टेंटली प्रेशर ऐसा डालें कि मसला एलिवेट कम अज कम पब्लिक में रहे। मेरे पास दो छोटी सी गुजारिशें, उनसे तब्दीली नहीं आएगी, लेकिन कम अज कम गुफ्तगू जो है वो एलिवेट हो सकती है। एक ये कि आई हैव बीन सजेस्टिंग कि ना सिर्फ आज का इजलास, लेकिन मुसलमान ममालिक अगर सारे 50 के 50, 57 के 57 नहीं करते, तो उनमें से बहुत सारे रोज वॉकआउट करें यूनाइटेड नेशन, हर रोज वॉकआउट, अच्छा, एक सिंबॉलिक वॉकआउट हो, 10 मिनट का हो, लेकिन ताकि याद दहानी रहे कि जनाब ये मसला हम भूले नहीं है, ये इंपॉर्टेंट है, ओनली टू कीप द इशू अलाइव। एक और सजेशन ये, अगेन आसान नहीं है, बिल्कुल आसान नहीं। आपने जुम्मे को जो आपने कहा कि जी हम इस पे गौर करेंगे, हम इस पे खामोशी करेंगे, उससे ज्यादा अगर ओआईसी के ममालिक या ओआईसी के बहुत से ममालिक, सारे नहीं, जुम्मे के दिन जहां जहां अपने मुल्क का झंडा लहरा, उसके साथ फलस्तीन का झंडा लहरा, अच्छा, you will force the world, you will force Facebook, you will force Twitter, you will force New York Times कि वो तस्वीरें लें कि जनाब ये अंकारा में भी आज फलस्तीन का झंडा जो है प्रेसिडेंट हाउस पे जल रहा है, पाकिस्तान में भी फलस्तीन का झंडा है, विच मीन्स कि ये जो मुसलमान ममालिक या कुछ मुसलमान ममालिक हैं, कम से कम खड़े तो हैं। आई अंडरस्टैंड कि इससे तब्दीली नहीं आ जाएगी, इसराइल ये नहीं कहेगा अच्छा ये इन्होंने झंडा लहरा दिया तो हम अपना चेंज कर देते हैं, लेकिन मसला एलिवेट होगा। वो जो है ना जिहाद का प्रिंसिपल, कि अगर रोक सकते हो तो रोको, अगर नहीं रोक सकते तो कम से कम बोलो तो। जी। सो इन सम वेज हमें कंसिस्टेंटली क्रिएटिव होना होगा टू डेमोन्स्ट्रेट कि हम साथ खड़े एंड कंसिस्टेंटली साथ खड़े। एजाज साहब, ये जो सजेशंस आई हैं डॉक्टर आदिल नजम साहब की, वॉकआउट और फ़लस्तीन का झंडा, जुम्मे को कल यानी इंशाल्लाह पाकिस्तान की तुल अर्ज़ में यौम फ़लस्तीन मनाया जाएगा, मजलूम फ़लस्तीन के साथ इज़हार यकजहती, झंडा अगर लहराया जाए और पाकिस्तान इस्लामिक वर्ल्ड के इंपॉर्टेंट कैपिटल्स में, रियाज में, अंकरा में, इस्लामाबाद में और जितने कैपिटल्स हैं वहाँ पर हो, तो आप समझते हैं इससे इम्पैक्ट बनेगा? जी इम्पैक्ट, जी मैं इत्तेफाक करता हूँ उनकी तमाम तजावीज़ से। किसी भी हवाले से इस मसले में, इस फ़लस्तीन के हकूक़, फ़लस्तीनियों के हकूक़ के लिए आवाज़ उठाना हमारा फ़र्ज़ है। पाकिस्तान तो हमेशा से उठाता रहा है, और ये इस तरह के तमाम सिंबॉलिक जेस्चर अगर सारी ओआईसी नहीं कर सकती तो कम अज़ कम लाइक माइंडेड जो ममालिक हैं, और मैं समझता हूँ कि इससे वी शुड गो बियॉन्ड ओआईसी। बहुत सारे ऐसे नॉन ओआईसी कंट्रीज हैं जो आपका इन तमाम मामलात में साथ देंगे, और मेरा ख्याल इस डिबेट जो जनरल असेंबली में हो रही है उसमें आप देखेंगे बहुत सारे इस किस्म के आइडियाज जन्म लेंगे जो फिर इस किस्म में। लेकिन साथ ही साथ आदिल नजम साहब ने भी कहा, खुद ही माना और खुद ही कहा कि भाई इसका ये मतलब नहीं है कि इसराइल जो है वो अपनी रविश से बाज आ जाएगा, क्योंकि इसराइल जो है वो ताकत का तवाज़न अपने हक में देख रहा है इस वक्त। तो इस वजह से ये ताकत का खेल है जिसको ताकत से ही अल्टीमेटली खत्म करना होगा। तो आपको तो पता ही है कि जुर्म ज़ईफ़ी की सजा मर्गे मफाजात। तो इस वक्त फलस्तीनी बुनियादी तौर पर उस जुर्म ज़ईफ़ी की सजा भुगत रहे हैं जो उनकी अपनी भी है लेकिन पूरी मुसलमान उम्मा की भी है। लेकिन बहरहाल आवाज उठाते रहना चाहिए हमें, और क्योंकि इसका ये मतलब ये नहीं है कि आप हाथ पे हाथ धर के बैठ जाएं, आपको बिल्कुल ये तमाम स्टेप्स लेने चाहिए। और मेरे ख्याल में इस डिबेट से वो सारे स्टेप्स जो हैं निकलेंगे, और इस बात से कतई नजर कि कितने मुमालिक आपके साथ है, पाकिस्तान को तो बहरहाल ये काम करना है। और मुझे खुशी है कि कल पाकिस्तान में ये पूरा एहतजाज होगा। इनफैक्ट हम खुद अपने इंस्टीट्यूट ऑफ स्ट्रेटेजिक स्टडीज एक छोटी सी जगह पे एक छोटा सा हम भी प्रोग्राम कर रहे हैं, क्योंकि हम सारों का ये फर्ज है कि हक का साथ दें इस वक्त और बातिल का जो है उसकी मजम्मत जरूर करें। अच्छा डॉक्टर मारिया, ये कल हम इंशाल्लाह निकलेंगे, एहतजाज करेंगे, इज़हार यकजहती करेंगे, उसको डिफरेंट इंटरप्रेट भी किया जाता है वेस्टर्न कैपिटल्स में, और वो कहते हैं इसको बाज़ वो जोड़ देते हैं एक्सट्रीमिज़म से और इस तरह की कैफियत से। आज शाहमूद कुरैशी साहब, वज़ीर ख़ारजा साहब ने यह भी कहा कि जब इंसाफ पर मबनी फैसले नहीं होंगे आलमी सतह पे, जब इंसाफ नहीं मिलेगा तो फिर मायूसी जन्म लेती है, और जब मायूसी जन्म लेती है तो फिर लोग पुरतशद्दुद भी हो जाते हैं। तो मैं आपसे जानना चाहूँगा कि जब हम कल एहतजाज कर रहे होंगे, इज़हार यकजहती कर रहे होंगे,
ہمارا طرز عمل اور طریقہ کار کیا ہونا چاہیے تاکہ جو میسج ہم بھیجنا چاہ رہے ہیں وہ مطلوبہ میسج جائے، نہ کہ اس کو غلط تشریح دی جائے یا غلط معنی پہنائے جائیں؟ دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ اس میں تو کوئی شک نہیں ہے، یہ تمام مسلمانوں کے جو جذبات ہیں یہ ان کو مجروح کیا گیا ہے، اور یہ نہیں ہے کہ ایک کوئی واقعہ ہوا ہے یا ایک واقعہ ہے جو مسلسل طور کے اوپر اس پر اسرائیل کرتا جا رہا ہے۔ تو ایسی صورتحال میں نہ صرف آپ کے جو مظاہرے ہیں وہ جو ہیں اس کے اندر لوگوں کی تعداد کی زیادہ ہونا ضروری ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ان کا منظم ہونا اور ان کا تشدد امیز نہ ہونا اتنا ہی اہم ہے، کیونکہ یہ آپ نے جو میسج ہے یہ آپ نے بین الاقوامی دنیا کو دینا ہے کہ یہ آپ کے لیے ممکن نہیں ہے کہ آپ جو سلوشن طاقت کے ذریعے امپوز کر رہے ہیں وہ سلوشن جو ہے وہ تمام مسلمان امت یا فلسطینیوں کو قبول کریں، اور اگر آپ اپنی طاقت کی بنیاد پہ کوئی بھی سلوشن کرتے ہیں تو اس کا جواب کیا ہے؟ آپ نے افغانستان میں دیکھ لیا، طالبان کے پاس تو اس کے برعکس کچھ بھی نہیں تھا، جی، لیکن وہ سلوشن بھی 20 سال طاقت کے زور پہ امریکہ حاصل نہیں کر سکا۔ آج بھی افغانستان کے اندر امریکہ افواج کے انخلاء کی بات ہو رہی ہے، اور اس کے بعد کس قسم کا جو ہے امن پروسیس سٹارٹ ہوئے گا۔ یہی صورتحال آپ کو مڈل ایسٹ میں نظر آئے گی، اگر بالخصوص فلسطین میں نظر آئے گی، اور تیسری انتفاضہ کو جنم دے گی اگر یہ طاقت کی بنیاد کے اوپر کسی قسم کی سلوشن کو ڈھونڈا جائے۔ میں ڈاکٹر عادل آپ سے یہ بھی جاننا چاہوں گا، ایک خبر بھی سامنے میرے آئی ہے، چونکہ آپ یو ایس سے بیٹھے ہیں، برنی سینڈرز اور الیگزینڈریا نے کانگریس میں بل بوتھ ہیو پاسڈ اے بل سو دیٹ ایوری ون کین ووٹ اباؤٹ ڈیسیجن آف گیونگ فنڈز ٹو اسرائیل اور ناٹ۔ تو کیا کوئی تبدیلی کی ہم خواہش رکھیں کہ اس طرح کی اگر کانگریس میں باز گشت ہو رہی ہے، باتیں ہو رہی ہیں، تو امریکہ میں بھی تبدیلی کی ہوائیں چل رہی ہیں ویزاوی دیئر لنکیجز ود اسرائیل ان حالات کے تناظر میں؟ دیکھیں، خواہش تو آپ کوئی بھی رکھ سکتے ہیں، کون روک سکتا ہے آپ کو خواہش رکھنے سے، حقیقت لیکن پسندانہ ایسا نہیں ہے خواہش۔ کہ صرف بل کی وجہ سے تبدیلی بالکل پالیسی چینج ہوا ہے، لیکن جو آپ کا پوائنٹ ہے کہ تبدیلی ضرور ہو رہی، تبدیلی ہوتی ہے ایک دم نہیں آتی۔ جو برنی سینڈرز اور الیگزینڈر کورٹیز کا بل ہے، جی، تو انہوں نے کہا ہے کہ جی اپوز کرتے ہیں ہم جو اسرائیل کی امداد ہے۔ ایک تو مجھے کوئی پرسنل فخر یہ ہے کہ الیگزینڈر کورٹیز میری اسٹوڈنٹ تھی، اچھا اچھا اچھا، لیکن اس کے علاوہ آئی تھنک اٹ سگنیفائز کہ امریکہ میں جو ایک انٹرنل ڈبیٹ بھی شروع ہو گئی ہے، جس کا پہلے بھی اعجاز صاحب نے بھی ذکر کیا اور ہم نے ذکر کیا، اس کی وہ ایک مظہر ہے کہ ان اے وے جو ہے نا، جب ظلم حد سے بڑھتا ہے تو پھر اس کو اگنور کرنا بھی مشکل ہو جاتا ہے، اور خصوصاً یہ سوشل میڈیا کی وجہ سے جو ہے اب ہم آوازیں شروع کرتی ہیں، امریکہ میں جوش کے اندر بھی آوازیں سننا شروع کرتی ہیں، اینڈ دیٹ از اگین وائی، جس طرح میں پہلے بھی کہہ رہا تھا کہ ہمارا فوکس یہ ہونا چاہیے کہ ڈسپائٹ کہ اگر آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے، آپ ایشو کو دائر نہ ہونے دیں۔ دیکھیں، آج اگر جو ہم نے تقریریں سنی، اس میں ایک اور تقریر ہے جس کا ہمیں غور کرنا چاہیے، وہ یہ کہ جب اسرائیلی ایمبیسڈر نے تقریر کی تو انہوں نے کیا کہا؟ جس طرح ہمارے ایمبیسڈر ہم سے بات کر رہے تھے اپنی کنسٹیٹوئنسی، اسرائیلی ایمبیسڈر کی تقریر ٹوٹلی ڈائریکٹڈ تھی ان لوگوں کی طرف، ہماری طرف نہیں تھی، آپ کے میرے لیے نہیں تھی، اچھا، وہ ان لوگوں کے لیے تھی جو آلریڈی اسرائیل کو سپورٹ کرتے ہیں، اور ایسا ہی ہونا چاہیے، ٹھیک۔ لیکن اس تقریر میں انہوں نے سب سے بڑا گلہ کیا کیا؟ انہوں نے گلہ کیا کہ جناب یہ یو این کیوں اس پہ بات کر رہی ہے؟ یو این نے تو جب کووڈ آیا تب بھی جو ہے پتہ نہیں کتنے مہینے بعد بات کی، اس میں کیوں 11 دن بات کر دی؟ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ what that signifies is کہ جہاں آپ پنچ کریں گے انہیں، وہاں وہ کریں گے کہ اسرائیل ول ٹرائی کہ ایشو کو سپریس کرے، جی، وی شوڈ بی ٹرائنگ کہ اس کو سپریس نہ ہونے، وی ہیو ٹو کیپ اٹ آن دا فرنٹ پیج۔ تو چاہے وہ برنی سینڈرز کی قرارداد کی وجہ سے ہو، چاہے وہ آپ کے ایکشنز کی وجہ سے ہو، چاہے وہ آپ کی کنسسٹنسی کی وجہ سے ہو، جو کچھ ایسا آپ کام کر سکتے ہیں کہ مسئلہ جو ہے وہ ان پیپلز آئیز رہے، نہ صرف میری آپ کی، دیکھیں میں آپ کو کنونس کر لوں گا، آپ مجھے کنونس کر لیں گے، لیکن جہاں ہم اسے انٹرنیشنلائز کر سکیں، وی شوڈ ڈو اٹ۔ اعزاز چودھری صاحب، جنگ بندی ہو جاتی ہے، اللہ کرے جلد ہو جائے، اس کے بعد کیا آگے ہونا چاہیے؟ میں اس لیے جاننا چاہوں گا، صرف جنگ بندی ہمارا اس وقت سب سے ترجیحی ہدف ہے، اللہ کرے جلد ہو جائے جنگ بندی، اس کے بعد کیا ہونا چاہیے، فالو اپ کیا ہونا چاہیے؟ کیونکہ جو اصل ایشو جس کا ڈاکٹر ماریا بھی بار بار کہہ رہی ہیں کہ انہوں نے مسجد الاقصی قبلہ اول ہے، ہمارے لیے نہایت ایک محترم مسجد ہے، ہمارے لیے محترم سمبل ہے، اور 27 رمضان کو جا کے سٹرائک کرنا، اور پھر الجرا میں جا کر جو فلسطینی آباد ہیں ان کو بے دخل کرنا، تو جو عزائم ہیں ان کو روکنے کے لیے ہمارا کیا پھر آگے پلان آف ایکشن ہونا چاہیے؟ دیکھیں، سیز فائر اور مسئلے کے حل کے درمیان ایک اور سطح بھی ہے، وہ ہے ہیومینیٹیرین کرائسس۔
जो है, जी क्योंकि इस वक्त वहाँ पे बहुत बुरी सूरत हाल है। एक इकोनॉमिक ब्लॉकेड है जो इसराइल ने किया हुआ है। तो आपको याद होगा चंद साल पहले भी ये इस ब्लॉकेड के खिलाफ बड़ी आवाज उठी थी, और तुर्की ने तो अपना एक फ्लोटिला भी भेजा, जी और इस तरह तो हमें एक तो वो सारे जो ममालिक महसूस करते हैं कि वहाँ की इमदाद फौरी तौर पर पहुंचाई जाए, ताकि जो एक ह्यूमैनिटेरियन इशू पैदा हुआ है, इमरजेंसी हुई हुई है, उसको किया जाए। बाकी मैं एक, अगर आप इजाजत दें, तो जो मसले के हल के लिए यकीनन इस मसले का हल जो है वहीं पे है जहां से ये मसला पैदा हो रहा है, और वो है अमेरिका। अमेरिका के अंदर बाई पार्टीजन कंसेंसस हमेशा से रहा है, या बड़े अरसे से रहा है, कि इसराइल की हमायत जो है वो कांग्रेसमैन भी करते हैं, रिपब्लिकन भी करते हैं, और डेमोक्रेट्स भी करते हैं, लेकिन उनके ह्यूमन राइट्स के रैकेट के हवाले से थोड़ी बहुत वो आवाज उठाते हैं, जिस तरह बर्नी सैंडर्स ने उठाई है, वो भी उठाते रहे। मैं ये समझता हूँ कि अगर ये बैटल ऑफ नैरेटिव्स ही है, और अगर ये बैटल ऑफ नैरेटिव्स अमेरिका में ही लड़नी है, और अमेरिका में उसकी जमीन सरखेज इसलिए है कि वहां पे मैंने देखा है कि वहां इस किस्म की तहरीकें चलती हैं, जिस तरह अभी रिसेंटली जो तहरीक चली थी ब्लैक लाइव्स मैटर, उससे पहले एक पूरी तारीख है अमेरिका में इस तरह की चीजें उठाने की। तो ये भी एक तरीका हो सकता है कि जो लाइक माइंडेड मुल्क हैं, उन सब ने लॉबिस्ट अपने वहां पे हायर किए हुए हैं, तो वो सारे के सारे अपने लॉबिस्ट को फॉर सर्टेन पीरियड ऑफ टाइम इस काम के लिए लगा दें कि ये पब्लिक राय आमा जो है सवार की जाए इस तरफ कि इसराइल का हाथ रोका जाए, वहां पे उस मसले का कोई पायदार हल ढूंढा जाए, और ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस जो है ना वहां पहुंचाई जाए। तो ये भी एक तरीका है कि वहां बैटल ऑफ नैरेटिव्स अमेरिका के अंदर लड़ी जाए, और फिर उसको जीतने की कोशिश की जाए। डॉक्टर मारिया, योर वर्ड ऑन, अगर हॉस्टिलिटीज बंद होती हैं, उसके बाद फॉलोअप क्या होना चाहिए? डॉक्टर मारिया सुल्तान जी, मैं यही सवाल आपके सामने रख रहा हूं कि हम ये उम्मीद कर रहे हैं कि अल्लाह करे जल्द ये जंगबंदी हो जाए और हॉस्टिलिटीज में जो है वो सस्पेंड हो जाए। उसके बाद इस पे खामोश नहीं बैठना चाहिए, एक फाल और मुतहरक किरदार अदा करना चाहिए। उन्होंने अपनी सजेशंस दी हैं, बहुत अच्छी बात चौधरी साहब ने कहा, जो वहाँ पर एक ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस है, जो वहाँ पर एक हेल्थ क्राइसिस है, उसकी तरफ हमें तवज्जो देनी चाहिए, और फिर बैटल ऑफ जो नैरेटिव्स है वो अमेरिका में भी उसको लड़ना चाहिए। आपसे मैं जानना चाहूँगा, आप क्या सजेशंस देगी, क्या आपकी वे फॉरवर्ड होना चाहिए अगर हॉस्टिलिटीज बंद ये होती जो है? सारी सजेशंस हैं ये बेमायनी हो चुकी हैं, क्योंकि इस वक्त जो सूरत हाल है वो ये तमाम तर सूरत हाल सारी दुनिया में नजर आ रही है। आप मुझे बताएं कि जो इस वक्त सूरत हाल है, जितनी शिद्दत से जो है इजराइल ताकत का इस्तेमाल कर रहा है, जितनी शिद्दत से वो ये कह रहे हैं दहशतगर्दी के खिलाफ कर रहे हैं, हम रॉकेटों का जवाब दें, तो ह्यूमन राइट्स है वो फलस्तीन के मसले में है। और जब तक कि इसको आप आगे नहीं देखते आप 40,000 लोग हैं। चले, शुक्रिया। आपकी थोड़ी सी साउंड एंड में वीक हो गई थी। डॉक्टर मारिया सुल्तान साहब, आपका बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। डॉक्टर आदिल नजम, आपने यूएस में ज्वाइन किया, और एजाज चौधरी साहब ने हमें ज्वाइन किया। व्यूअर्स, हमने इस वीक पे 3 शोज किए फ़लस्तीन के हवाले से, बहुत अहम सुलगता हुआ इशू है। हम उम्मीद और दुआ गो हैं कि यूएन जनरल असम्बली सेशन का कोई नतीजा निकले, इस सेंस में कि जो फ़लस्तीनियों पे क़यामत ढाई हुई है वो रुके, और वहाँ पर जो लोग इमदाद के मुतमन्नी हैं, मुंतज़िर हैं, वहाँ तक पहुँचे। वफाकी काबीना ने भी फैसला किया है कि हम वहाँ तिब्बी इमदाद पहुँचाने के लिए जो तरीक़ाकार है उसको फॉलो करेंगे। वज़ीर ख़ारजा ने आज अच्छी स्पीच की। हम उम्मीद करेंगे कि अमेरिका के अंदर भी बेटर सेंस विल प्रिवेल। जैसे मैंने आपको बताया, बर्नी सैंडर्स उनके एक मोतबर नाम है, अलेक्जेंड्रिया, जिसकी तरफ डॉक्टर आदिल नजम साहब ने इशारा किया। अब वहाँ पर भी एक डिबेट शुरू हो रही है कांग्रेस में, क्या हम इसराइल को फंड करना चाहिए या नहीं। इन नुकात को हम आने वाले दिनों में भी उठाएंगे। नेक्स्ट वीक तक सैयद अनवारुल हसन और सच के साथ की पूरा शेड्यूल को इजाजत दीजिए। अपना बहुत सा ख्याल रखिए। आपसे मुलाकात होगी पीर की शब 10:05 पर। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।